یا بیوی میں محبت پیدا کرنے کے آسان طریقے، یا بیوی دونوں ایک دوسرے کی کوتاہیوں اور فطری کمزوریوں سے چشم پوشی کرے، دکھ سکھ میں ایک دوسرے کے ساتھ دل و جان سے شریک رہے، ایک دوسرے کی رازوں کی سختی سے حفاظت کرے۔ شریعت نے ایک دوسرے پر جو حقوق عائد کی، خوش دلی سے ان کی ادائیگی کرے، ایک دوسرے کے لیے زیب و زینت اختیار کرے۔ شوہر بیوی کے حق و مہر، نان و نفقہ اور رہائش مہیا کرے، بیوی کی عزت و ناموس کی حفاظت کرے، شوہر کے مال کی حفاظت کرے، شوہر کی خدمت کرے، شوہر کی شکر گزار رہے، شوہر کے والدین اور بہن بھائیوں کے ساتھ حسن سلوکی سے پیش آئے، اولاد کی اچھی تربیت کرے، اپنے دین و آبرو کی حفاظت کرے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص میاں بیوی کو ایک دوسرے سے جدا کرتا ہے، وہ دنیا و آخرت میں خدا کی لعنت کا مستحق ہوتا ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تم جو کچھ اللہ تعالی کو راضی کرنے کے لیے خرچ کرتے ہو، تمہیں اس کا ضرور ثواب دیا جائے گا، یہاں تک کہ جو لقمہ تم اپنی بیوی کے منہ میں دیتے ہو، اس پر بھی تمہیں ثواب ملے گا۔ جب میاں بیوی ایک دوسرے کو محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، تو اللہ پاک خوش ہوتے ہیں، کیونکہ نکاح ایک پاک رشتہ ہے۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارا چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیو آپ کو ضرور مل سکے۔ شکریہ۔